الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد پیارے دوستو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید کرتے ہیں کہ آپ خیریت سے ہوں گے رب کائنات سے دعا ہے کہ آپ کو خیر و عافیت سے رکھے پیارے دوستو آج کی ویڈیو میں جمعرات اور جمعۃ المبارک کے دن کا ایک بہت ہی خاص وظیفہ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو اینڈ تک مکمل دیکھیں تاکہ وظیفے کا نصاب اور فضیلت مکمل طور پر جان سکیں جمعرات کا دن بہت فضیلت والا ہے اس دن اکثر فقراء گھروں میں آتے ہیں تو آپ لوگ ضرور کچھ نہ کچھ ان کو دیا کریں فقراء کو کبھی بھی جھڑکنا نہیں چاہیے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ رب کائنات نے ہم سب کو دینے والوں میں بنایا ہے اسی طرح جمعۃ المبارک کا دن بھی بہت بابرکت اور فضیلت والا ہے آپ نے جمعرات اور جمعہ کو یہ وظیفہ شروع کرنا ہے اور انہی دنوں میں ختم کرنا ہے گھر میں سے ایک دانہ لونگ کا لے لیں اس پار کم از کم 300 مرتبہ درود پاک پڑھیں اور ہانڈی میں ڈال دیں پھر دیکھیں کیسے رزق میں برکت ہوتی ہے اور دولت بارش کی طرح آپ کے گھر کا رخ کرتی ہے انسان اگر مال و دولت کا صحیح استعمال کرے اور شکر ادا کرے تو فائدہ ہی فائدہ ہے اگر آپ چاہتے ہیں کہ دنیا کی دولت ذلیل ہو کر آپ کے پاس آئے اور آپ امیر ترین انسان بن جائیں تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں یعنی جو بھی اس کے ضرورت مند بندے ہیں وہاں خرچ کرنا شروع کر دیں روزانہ کی بنیاد پر پھر آپ دیکھیں کیسے دولت ٹوٹ کر آپ پر برسنا شروع ہو جاتی ہے پیارے دوستو اس کے ساتھ ساتھ آپ نے فجر کی نماز کے بعد 27 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے اول و آخر 3-3 مرتبہ درود پاک انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے دولت آپ کے قدموں میں آ جائے گی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صرف اپنا محتاج رکھے اور دوسروں کی محتاجی سے محفوظ فرمائے ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی لگے بیل آئیکن کا جو بٹن ہے اسے دبا لیں تاکہ ہماری ہر نئے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بروقت ملتا رہے اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ